नमस्कार दोस्तों। अब यहाँ पर जो हमारी कश्मीर पॉलिसी चेंज हुई, मतलब पहले हमने सब कुछ पाकिस्तान के साथ रिलेशन मेंटेन करके हमने कश्मीर का फॉर्मूला अपनाया, लेकिन वो हुआ नहीं। तो उसके बाद इंडिया ने जो अपनी स्ट्रेटेजी चेंज की और जो कश्मीर के अंदर हमारा काम हुआ, और हम वहाँ के लोगों को, वहाँ की जनता को ये समझाने में सफल हुए कि भाई देखिए, आप जिसको बेस बनाकर इंडिया के खिलाफ यहाँ पर ये सारे प्रोटेस्ट कर रहे हैं ना, वो कोई बचाने आपको नहीं आएगा। ना ही डेवलपमेंट में आपके साथ वो खड़ा होगा। अगर मार पड़ी तो ना ही वो आपको, मतलब आपको दो डंडे पड़ेंगे तो एक डंडा वो खाने आएगा। वो सिर्फ और सिर्फ आपको प्रोवोक कर रहा है। और ये सारी चीज़ें, और यहाँ की पॉलिटिकल पार्टियाँ, चाहे अब्दुल्लाज हो चाहे मुफ्तीज़ हो, ये सारे भी आपको बचाने नहीं आएंगे। और वहाँ की जनता को ये मालूम पड़ा कि हाँ, ये बात बिल्कुल सच है। तो फिर उसके बाद हुआ ये कि भाई ठीक है। और उसके बाद इंडिया ने अच्छा खासा यहाँ पर पैसा पंप किया, गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने। डेवलपमेंट की यहाँ पर देखने को मिला। थिएटर्स नहीं थे, थिएटर्स खुलते हुए दिखे आपको। कई सारी चीज़ें ऐसी हुई जो पहली बार हो रही थी कश्मीर के अंदर, और यही कश्मीर की जनता देखना चाहती थी। पिछले कई सालों से पत्थरबाजी बंद है, और यहाँ पर ये चीज़ें पाकिस्तान भी एक्सेप्ट कर रहा है। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करता है। तो अब हम जो है वो पाकिस्तान के कहने पे वो यूं में स्याह बनाएं या यूं में सफ़ेद बनाएं या यूं में सुर्ख बनाएं, उनके कहने पे ना हमने अब जुलूस निकालना है, ना कोई लड़ाई लड़नी है और ना कोई बंदूक उठानी है। तो ये इस हवाले से अगर आप देखें तो ये तो बीजेपी की स्ट्रैटेजी बिल्कुल कामयाब रही है। कश्मीरियों को एहसास दिलाया है कि भाई आपकी पीठ पे जो खड़ा है वो खड़ा ही रहेगा, ख्वाह आप पे क़यामत गुजर जाए। तो इसकी वजह से काफ़ी फर्क पड़ा है कि नरेंद्र मोदी ने कश्मीर का दौरा किया है, इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर का दौरा किया है, और वहाँ पे जाके उन्होंने यूथ को ये कहा है कि हम आपको आपके दादा दादी नाना नानी जैसी ज़िंदगी नहीं गुजारने देंगे। यानी कि जो माजी में आप स्ट्रगल करते रहे, वो जो जिहाद और वो सारा होता रहा, वो जो स्ट्रगल थी अब वो नहीं होगी। क्या मैं सही समझा हूँ? और ये जो सुनना है बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं, बेसिकली आप क्या समझते हैं नरेंद्र मोदी साहब का या बीजेपी की सरकार का इस वक्त प्लान क्या है कश्मीर में? आपकी रीडिंग क्या है? क्योंकि वो कह रहे हैं कि जितना पैसा आज तक 70-75 साल में पहले लगा, उससे अब डबल पैसा मैं लगाने जा रहा हूँ। जितना पहले माजी में लगता रहा, उससे कई गुना हम पैसा लगाएंगे सिर्फ, और ये जल्द ही लगाएंगे। तो आप ये जो बीजेपी की स्ट्रैटेजी है, इसको कैसे देखते हैं सर? तो इसमें अगर हम नंबर्स पे देखें तो देखें जी, नंबर्स के हवाले से तो ये 20,000 करोड़ की जो इन्वेस्टमेंट है, ये बहुत ही मैसिव किस्म की इन्वेस्टमेंट है एक रियासत के अंदर। और उन्होंने जो स्टैट्स दिए हैं कि गुज़श्ता 70 सालों में वो 17,000 करोड़ तक खर्च नहीं हुआ, तो हम इतना एकदम खर्च करेंगे। दूसरा ये था कि हम यहाँ पे इससे बेहतर जो है वो डेमोक्रेटिक सेटअप जो है वो इंस्टॉल करेंगे। इंडिया जो है उसको कहीं डेमोक्रेसी के बारे में किसी से पूछने या सीखने की जरूरत नहीं है। इंडिया की जो है वो 30 के लगभग रियासतों में ऑलरेडी डेमोक्रेसी है। आप क्या समझते हैं मुस्तकबिल में कोई रास्ता नज़र आ रहा है? मोदी साहब ने पाकिस्तान के बारे बात नहीं की, इतने लंबे चौड़े प्रोटेस्ट भी नहीं हुए, तो आप क्या समझते हैं मोदी साहब की स्ट्रैटेजी डेवलपमेंट की कामयाब हो रही है? लोगों को इंगेज करने की स्ट्रैटेजी कामयाब हो रही है? और जो इतने प्रोटेस्ट नहीं हुए, इतना कुछ नहीं हुआ, क्या ये मैनेज किया गया है? आप इसको किस अंदाज से देखते हैं? और क्या कोई आप देखते हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कुछ चैनल खुल सकता है, जिसमें अगर शहबाज शरीफ साहब आए हैं, या कि आप समझते हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार ये कह सकती है कि हमें अगली दफ़ा जब हुकूमत आएगी पाकिस्तान में, जो 2023 के इलेक्शनों के बाद होगी, उससे बात करनी है? आप कैसे देखते हैं? क्योंकि सुनने में ये आया है कि वो कह रहे हैं हम अगली हुकूमत से बात करेंगे, इसके पास कोई मैंडेट नहीं है। तो ये नरेंद्र मोदी की स्ट्रैटेजी कामयाब हुई है डेवलपमेंट की? और 3 साल बाद, जिस तरह आपने खुद ही बताया कि तनकीद कर रहे हैं आपके, 3 साल बाद आना और लोगों को राइट्स भी देना, और सुनने में आया कि इलेक्शन भी कर रहे हैं। सो यहाँ पे पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? और पाकिस्तान और भारत के दरमियान कोई डायलॉग किसी किस्म का होता नजर आ रहा है, या कि अगर ये फेडरल सब्जेक्ट बन गया तो अब ये कुछ नहीं हो पाएगा? देखें, जहाँ तक मोदी साहब की स्ट्रेटजी है वो इस हद तक तो बिल्कुल कामयाब रही है कि जो उन्होंने ये जो कनेक्टिंग एक राब्ता था उसको तोड़ा है। वहाँ पे जो तहरीक चल रही थी या अनरस था, और उसके हवाले से इस तरफ से जो उसको सपोर्ट हो रही थी, या यहाँ से होके तो जो उसको फ्यूल अप किया जाता था, उस सिलसिले को जो है उन्होंने मुनक़ते किया। तो ये स्ट्रेटजी तो इस हद तक कामयाब रही है, चूँकि आपको मैं वही कह रहा था कि आप इस दौरे से ज़्यादा है
اگر پاکستان کا پریس اٹھا کے دیکھیں تو اس میں رد عمل کی کہانی زیادہ ہے۔ اب وہ رد عمل کیا ہے کہ آزاد کشمیر میں آفیشلی یوم سیاہ بنایا گیا۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ یوم سیاہ جو ہے یہ بنانے کی کیا جسٹیفیکیشن ہے؟ اور یہی کام گزشتہ 30-35 سالوں سے ہو رہا ہے کہ جو اس طرف بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو اپنا حال نظر نہیں آتا۔ آزاد کشمیر میں جو بے روزگاری کی شرح ہے وہ جموں کشمیر سے زیادہ ہے۔ ویسے آپ اگر سٹیٹس کو کمپیئر کر کے دیکھیں، وہاں کی جو اکانومی ہے، اکنامک ڈیولپمنٹ ہے، یہ چیزیں ہیں وہ یہاں سے بہتر ہیں۔ وہاں کی سڑکیں دیکھ لیں، ایئرپورٹس دیکھ لیں، ہاسپٹلس دیکھ لیں، یہ چیزیں اگر یونیورسٹیز دیکھیں، کمپیئر کر کے دیکھیں تو کوئی مقابلہ ہی نہیں بنتا۔ اس حوالے سے ظاہر ہے اس طرف کا خطہ جو ہے وہ موسٹ انڈر ڈیولپ، بلکہ ایک حوالے سے بالکل ہی جو ہے وہ پیچھے رہا ہوا خطہ ہے۔ لیکن اس کا پرائم منسٹر جو ہے ایک دن پہلے منتخب ہوا اپنے ہی پرائم منسٹر کو ٹاپل ڈاؤن کر کے، عدم اعتماد کر کے، تو پہلا کام ہی اس نے کیا کہ یوم سیاہ ہے جی آج ہندوستان کے خلاف۔ اب جہاں پہ اس طرح کے لوگ آپ منتخب کرتے ہیں جن کا رول جو ہے، جن کو اپنے ارد گرد جو ہے وہ کچھ نظر نہیں آ رہا کہ یہاں ہماری ضروریات کیا ہیں، یہاں پہ ہم کس حد تک جو ہے وہ غربت اور پسماندگی اور بدحالی کا شکار ہیں، یہاں پہ کس حد تک جو ہے وہ لوٹ کھسوٹ ہو رہی ہے، یہاں پہ کس حد تک جو ہے وہ لوگوں کو ان کے حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے، تو ہم اس میں بہتری کے بجائے وہ جناب مودی صاحب دورہ کر رہے ہیں جموں کا، اور انہوں نے یہاں پہ پورا دن جو ہے وہ شہر کو بند کر کے تو ہڑتالیں کر رہے ہیں اور یوم سیاہ بنا رہے ہیں۔ تو یہ اس حساب سے یہ پہلے کیا ہوتا تھا گزشتہ 30 سالوں میں کہ وہاں پہ گولیاں چل رہی ہیں، دہشت گردی ہو رہی ہے یا مار داڑ ہو رہی ہے یا وائلنس ہے یا تشدد ہے، تو یہاں سے اس کے حق میں اسی طرح کبھی یوم سیاہ کے نام پہ، کبھی یوم سالیڈریٹی کے نام پہ، کبھی کسی مذہبی دن کے نام پہ ان کے حق میں یہاں پہ جلسے اور جلوس نکل رہے ہیں اور چندے ہو رہے ہیں اور ان کے حق میں تقریریں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے جموں کشمیر جو ہے بھارت کے زیر اہتمام، وہ اس کو اس حالت تک پہنچایا گیا۔ اور وہ جب اس حالت میں پہنچا تو جو مودی صاحب نے یہ ڈراسٹک ایکشن کیا 5 اگست 2019 میں اس نے اس پروسیس کو ڈسکنٹینیو کیا، اور وہاں کے لوگوں نے ریئلائز کیا کہ بھائی ہمارے اوپر اتنی بڑی قیامت گزر گئی، تو وہاں پار کی طرف سے تو وہ اسی طرح کھڑے ہیں، کہتے ہیں ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں، تو اب اس طرح ہمارے پیچھے کھڑے ہونے کا ہمیں فائدہ کیا ہے؟ جس کے نتیجے میں آپ یوں سمجھ لیں کہ ایک ڈسکنیکٹ جو ہے وہ ہو گیا، اور جس کی وجہ سے وہاں صورتحال میں بہتری آئی۔ چونکہ 2019 کے بعد وہاں پہ کوئی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے یا ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے کوئی ایسا کوئی معجزانہ کام نہیں ہوا ہے جس کی وجہ سے وہاں لوگ خوش ہو گئے یا پیسیو ہو گئے۔ اگر وہاں پہ لوگ احتجاج نہیں کر رہے، جلوس نہیں نکال رہے یا بہت زیادہ وائلنس کی طرف نہیں آ رہے، تو اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ وہ ڈیپلی ڈس اپوائنٹڈ ہوئے ہیں اس طرف کے رول کی وجہ سے، کہ پاکستان نے جو رول پر وہاں پہ ادا کیا، اس کی موجودگی میں وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بیٹرے کیا گیا، ہمارے ساتھ بہت بڑا جو ہے وہ زیادتی کی گئی، اور ہمارا جو ٹائم تھا موسٹ سیریس ٹرائل تھا، اس میں آ کے تو یہ لوگ یا تو خاموش ہو گئے یا انہوں نے بہت زیادہ جو ہے وہ منافقانہ قسم کی پالیسیاں اپنائی ہیں۔ اور اب آپ خود دیکھیں گے پاکستان میں حزب اختلاف اور دوسرے لوگ اب یہ تقریریں کر رہے ہیں کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کیا جی، فلاں کیا۔ یہ تو خیر آپ کو پتہ ہے یہاں پہ جس طرح کی پالیٹکس پاکستان میں ہے، ایک دوسرے کے جو ہے وہ محب وطنی پہ اور ایک دوسرے پہ کہ یہاں تک کہ ایمان پر جو ہے وہ اعتراض اٹھانے کی اور اس طرح کی۔ لیکن اس میں کچھ حقائق بھی ہیں، چونکہ جو کچھ عمران صاحب نے 2019 کے بعد کیا، اس میں واحد قابل ذکر چیز جو ہے انہوں نے ایک تقریر کی جو کہ گزشتہ 70 سال سے ہر سال یونائٹڈ نیشن کی جنرل کونسل میں، اسمبلی میں جو ہے وہ ہوتی ہے۔ آپ پیچھے سے دیکھ کے جائیں، کوئی ایسا پرائم منسٹر یا صدر نہیں گزرا ہوگا جس نے تقریر نہیں کی ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ مجھے ایک بات بتا دیں کہ انہوں نے کہیں کوئی وفد بھیجا ہو، کسی ملک کے کسی سربراہ سے کوئی ملاقات کی ہو، یا ڈائریکٹلی انڈیا کو اس حوالے سے جو کشمیر پہ کرٹیسزم کا، سوائے اس کے کہ جب ان کو ضرورت پڑتی رہی اپنی پاپولیرٹی کے حوالے سے تو وہ اس کا نام لیتے رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پوری سٹوری ہے 2019 کے بعد کی سٹوری، یہ کشمیری پوائنٹ آف ویو سے سٹوری آف بیٹریل ہے،
آن دا پارٹ آف پاکستان، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیں دھوکہ دیا، ہمیں لیٹ ڈاؤن کیا، اور زیادہ نرم زبان میں کہتے ہیں کہ ہماری پیٹھ میں خنجر جھونکا ہے۔ تو اب ہم جو ہے وہ پاکستان کے کہنے پہ وہ یوم سیاہ بنائیں یا یوم سفید بنائیں یا یوم سرخ بنائیں، ان کے کہنے پہ نہ ہم نے اب جلوس نکالنا ہے، نہ کوئی لڑائی لڑنی ہے، اور نہ کوئی بندوق اٹھانی ہے۔ تو یہ اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو یہ تو بی جے پی کی اسٹریٹجی بالکل کامیاب رہی ہے، اور اس کے رزلٹ آپ نے دیکھ لیے۔ آلدو کہ مودی صاحب کا دورہ جو ہے اس حوالے سے، جیسا کہ میں نے کہا کہ رد عمل میں بہت سارے وہاں پہ دکانیں بھی بند تھی، کچھ سڑکیں بھی ویران تھی، وہ جو چیزیں آپ نے مین سٹریم میڈیا پہ دیکھ لی، لیکن نٹ شل میں یہ ان کی اسٹریٹجی کامیاب رہی ہے، چونکہ انہوں نے جو یہ ڈویژن اور ڈسکنیکٹ کریٹ کیا ہے دونوں طرف کے، اور اب کشمیریوں کو احساس دلایا ہے کہ بھائی آپ کی پیٹھ پہ جو کھڑا ہے وہ کھڑا ہی رہے گا، خواہ آپ پہ قیامت گزر جائے۔ تو اس کی وجہ سے کافی فرق پڑا ہے۔